A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So consider this uh, a series of 23 things. हम हर दफा एक नहीं करेंगे वरना तो 23 हफ्ते लग जाएंगे. So we'll try and maybe take it in sets of 4. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये दुआ है, मुस्तदरक हाकिम में आती है, और ये प्रोटेक्शन की दुआ है, हिफाजत की दुआ है. आप देखोगे कि दो तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं जो हैं उनका अक्सर आगाज होता है, या अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका, या अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका. ठीक है, या पनाह मांगी जा रही है या रब से हाथ फैलाकर कुछ सवाल किया जा रहा है. ये जो दुआ है ये प्रोटेक्शन की है. हम सूरत अल फुरकान की आजकल तफसीर पढ़ रहे हैं और उसमें हमने पिछली दफा के लेसन में बुरी दोस्ती का अंजाम देखा, कुरान को छोड़ने के बारे में बात की, आमाल के हवा बनकर उड़ जाने के बारे में बात की. आज जो इंशाल्लाह हम लेसन करेंगे उसमें मजीद हम बात करेंगे. ये जो दुआ आपके सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये हमें बहुत कुछ सिखाती है. एक तो ये सिखाती है कि कितना स्पेसिफिक इंसान को दुआओं में होना चाहिए, और हम जो इतनी बातें सारी दुनिया से करते हैं, अल्लाह से बातें किस तरह से की जाती है. ठीक है, सो इट स्टार्ट्स विद अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका. अल्लाह बेशक मैं आपसे पनाह चाहती हूँ. ये अल्लाह और अल्लाहुम्मा में क्या फर्क है? बेसिकली कोई फर्क नहीं है एक्सेप्ट थोड़ा सा लाड और अपनायत और फेमिलियरिटी और उन्स का एलिमेंट है. अगर आप टर्किश लैंग्वेज में देखेंगे तो मीम जहां पर ऐड किया जाता है दैट गोज टू मीन माइन. ठीक है, तो अल्लाह और अल्लाहुम मेरे अल्लाह, इन टर्किश कह रही हूँ. अरबिक में, एंशिएंट अरबिक में इस तरह से क्योंकि इस्तेमाल होता है, और ये आपको खास स्टाइल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलता है, तो बहुत प्यारा है. अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका. तो अऊदु बिका में क्या मायने है? आप प्रोटेक्शन के एक फोर्ट में आ गए, आप अल्लाह ताला से कह रहे हैं मुझे प्रोटेक्ट कीजिए. ठीक है, अब आप देखो 23 चीजों से इस एक दुआ में पनाह मांगी गई है. ओके, सो we'll do the first 4 today. I could go on with all of you with your input कि हम एक पे बहुत बहुत देर करें, लेकिन हमें कुरान भी करना. ठीक है, पहली चीज जिससे माफी मांगी गई, मिनल आजजी. ए अल्लाह मैं आपसे पनाह मांगती हूँ आजजी से. तो आपको सारी उर्दू ट्रांसलेशंस में यही मिलेगा, आजजी. ठीक है, इसकी ट्रांसलेशन. बट हम तो रब से आजजी का सवाल करते हैं, हम तो अल्लाह ताला से मांगते हैं कि हमें आजिज बंदा बना दे. ठीक है, फिर यहाँ किस आजजी का जिक्र है? यहाँ उस आजजी का जिक्र है which could be the weakness or the limitation from doing something. क्योंकि जो लफ्ज आजिज है ना, उसमें होता है कि आप ये इकरार करते हैं अल्लाह के आगे जब आप आजिज होते हैं कि मैं वल्नरेबल हूं, मेरी लिमिटेशंस हैं, मैं कुछ चीजें या रब नहीं कर सकती, मेरे बस में नहीं. आप उर्दू में कई दफा ये बात करते हो कि मैं तो आजिज आ गई हूँ. हाँ, वो बहुत अच्छा तरीका है इसको समझने का. आप आजिज आ जाते हैं यानी आप थक जाते हैं किसी मकाम पर जाकर. आज हम जिक्र कर रहे थे ना हजरत अबू बकर और हजरत उमर का. हजरत अबू बकर का वो वाकया आजकल बहुत सोशल मीडिया पे चल रहा था, रदी अल्लाह ताला अन्हु, जिसमें वो जब खलीफा थे तो वो रोज दिन के एक टाइम पे गायब हो जाते थे, और वो जाकर एक ब्लाइंड औरत के घर खिदमत करते थे, झाड़ू लगाते थे, रोटी गूंदते. किसी को पता नहीं था कि अबू बकर गायब कहाँ हो जाते हैं. और हजरत उमर ने फाइंड आउट किया,
فالو کیا. حضرت عمر کی اور ان کا جو ہے نا دوستی بھی بہت تھی, اور وہ آپ سوچیں یہ 3 دفن بھی ساتھ ہوئے, اور ساری زندگی وہ اس میں رہے کہ واٹ ایور ابو بکر از ڈوئنگ آئی شوڈ فائنڈ آؤٹ. یہ جو ہے نا فاستبقوا الخیرات, دس از این آئیڈیل ایگزامپل آف دیٹ. اور وہ جب اس عورت سے جا کے پوچھتے ہیں, اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی, تو وہ کہتی ہے کہ تم وہ نہیں ہو, وہ میری کھجوروں میں سے سیڈز بھی نکالتا تھا. اس پر حضرت عمر کے جو الفاظ ہیں نا, وہ میں کیوں آپ کو یہاں پر یہ مثال دے رہی ہوں کہ انہوں نے حضرت ابو بکر کے لیے عاجزی کے حوالے سے کہا کہ آپ نے اپنے پیچھے آنے والے ہر خلیفہ کو عاجز کر دیا. سو تھنک اباؤٹ اٹ کہ وہ عاجز ہونا وہاں پر کیا مطلب ہے. یہاں سے آگے میں جا نہیں سکتا. یہ ایکسپٹنس جب رب کے لیے آئے تو حسین ہے, کیونکہ وہ کبر سے یا ایروگنس سے یا پرائڈ سے انسان کو یہ ریئلائزیشن نیچا کرتی ہے. دا بیلنس از ایسی عاجزی نہ ہو جو ہمیں ہمارا فل پوٹینشل استعمال کرنے سے روکے. حمزہ یوسف کی جو کتاب ہے پیوریفیکیشن آف دا ہارٹ, شیخ حمزہ یوسف, اللہ تعالیٰ ان پہ اپنی رحمت ہمیشہ رکھے اور انہیں سلامت رکھے, اس میں ایک چیپٹر ہے بلیم وردی ماڈسٹی, یعنی آپ اتنے عاجز ہوئے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کوئی نیکی کے کام کا موقع دے رہا ہے تو آپ کہہ رہے ہیں میں تو کر ہی نہیں سکتی, میں عاجز بندہ, میں تو یہ نیکی کر ہی نہیں سکتی, میری کیا مجال. اور کیونکہ ہمارا معاشرہ ہمیں یہ طریقہ سکھاتا ہے اور کنڈیشن کرتا ہے, اور ہم تھوڑا تھوڑا اس چکر میں ہوتے ہیں کہ کیونکہ ہم امت محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, تو ہم کسی طرح چھٹا جائیں گے, اور اللہ بھی غفور رحیم ہے تو ہم نکل لیں گے. ہاں, تو پھر جب نیکیوں کا کوئی بڑی چھلانگ مارنے کا ٹائم آتا ہے تو بندہ کہتا ہے اللہ میں تو بڑی ایڈز بہت ضروری ہے, پر وہ آپ کو نیکی میں قدم اٹھانے سے نہ روکے. Humility is good, but being limited and limiting yourself, that's not okay. مثلاً آپ میں سے کسی نے بھی یہ سمجھ لیا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ مجھے کیپیسٹی دی ہوئی ہے, پھر اگر آپ نہیں کر رہے وہ کام تو آپ کیوں نہیں کر رہے؟ اچھا, پھر عاجز ہونا دوسرے طریقے سے بھی ہے کہ انسانوں کے سامنے عاجز ہو جانا. تو کائنڈ آف جب ہم فقر کی بات کر رہے تھے تو سملر ایک میننگ بھی یہاں پہ آتا ہے. سو اٹس اے کائنڈ آف ویکنس. مثلاً اللہ نہ کرے طبیعت خراب ہوتی ہے تو آپ ایک طرح سے عجز کی کیفیت میں آ جاتے ہیں, تو وہ ہیوملٹی تو نہیں ہے معنی پھر وہاں پر, بٹ وہاں پر being submissive, being dominated by others, ٹھیک ہے, وہ والا معنی ضرور آ جاتا ہے. تو اس سے پناہ مانگی گئی. ایسی عاجزی جو انسان کو اعمال صالحہ کمانے سے روک رہی ہو وہ نہ کریں. ایسی عاجزی پریفریبل نہیں ہے, اور اس سے بلکہ پناہ مانگی گئی کہ یا اللہ مجھے کمزوری سے بچا. ٹھیک ہے, اس سے بڑی ریلیٹڈ اگلی چیز ہے. اور کیوں یہ دعا لی؟ کیونکہ ہمارے پچھلے لیسن میں آیا کہ رسول کہیں گے کہ میری امت نے قرآن کو محجورہ چھوڑ دیا تھا, اس سے ہجرت کر لی تھی. تو ہم یہ بات کرتے ہیں کہ کیا کیا چیزیں ہمیں قرآن سے دور لے جاتی ہیں. اس میں سے ایک جو چیز ہے وہ یہ ہے والکسل. کسل مندی اردو زبان میں استعمال کیا جاتا ہے. جن لوگوں نے اگر اردو ناولیں پڑھی ہوں تو
وہ कहते हैं हीरोइन ने ना ऐसे उठ के अंगड़ाई लियो तो कसल मंदी से, when your body is a bit थकी थकी, ऐसे लेजी लेजी, कसल क्या है और उससे पनाह क्यों मांगी जा रही है? कसल in simple English would be laziness, in simple Urdu would be सुस्ती. यार अब मैं तेरी बना मांगती हूँ सुस्ती से, क्योंकि कई दफा पोटेंशियल है, अभी हाथ पांव चल रहे हैं, अभी माल है, तो अल्लाह ने कमाने के काम पे नहीं लगाया हुआ, बेसिक जरूरतें पूरी हो रही हैं। सुस्ती के मारे कुरान महजूरा हो जाता है। ये आपने कभी सोचा कि कितना बड़ा रीजन है? बहुत दफा लोग कुरान की तालीम, और ये तो आप सोचो कि कुरान की बेसिक तालीम जो हम हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, ये तो बेसिक है, वो करना चाहते हैं, बट और हो सकता है मेरी आपकी जिंदगी में भी ये वक्त गुजरा हो, वी आर लुकिंग फॉर शॉर्टकट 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 शॉर्टकट, जल्दी हो जाए, किसी तरह जल्दी हो जाए, कोई शॉर्टकट मिल जाए तो रमजान में हम दौरा कर लें, लेकिन उसके बाद हम वो स्विच ऑफ कर लें। ये भी सुस्ती की एक शक्ल है। और सुस्ती किस किस चीज से, कसलमंदी किस किस चीज से, व्हाट आर यू लेजी इन डूइंग? सो वन मीनिंग ऑफ लेजीनेस इज ऑल्सो प्रोक्रेस्टिनेशन, कि आप एक नेक काम को डिले करना चाहते हैं, आप एक कदम उठाने को डिले करना चाहते हैं। सुस्ती इंसान में क्यों होती है? मसलन आपको कोई कहे कि उठ के चाय बना दो, या आपका खुद भी उस वक्त दिल चाह रहा है चाय पीने का, एक एग्जांपल दे रही हूँ, पर आप कह रही हैं इसके लिए एफर्ट बड़ी करनी पड़ेगी, मैं ऐसे लेट जाती हूँ, ठीक, देखा जाएगा। कुरान के साथ ये मामला कैसे है? कर लूंगी, अभी कर लूंगी, अभी कर लूंगी, क्योंकि कुरान के कुछ अहकामात की वजह से जो चेंजेस करने पड़ते हैं लाइफ में, या लाइफस्टाइल में, या जिंदगी में, या अपनी सोच में, वो करने के लिए खुद का दिल मारना पड़ता है, दोस्तियां छोड़नी पड़ती हैं, कुर्बानियां देनी पड़ती हैं, और उसके लिए हम तैयार नहीं, तो हम सुस्ती करते हैं, काहली करते हैं, हम बचने की कोशिश करते हैं उस हार्ड वर्क से जो हमें करना पड़ेगा, या उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस या नताइज हमें भुगतने पड़ेंगे, चाहे वो शौहर की उठी हुई भवें हो, या वो बच्चों की आई रोलिंग हो, या ये कि हमारी दोस्तियों पे अफेक्ट होना शुरू हो जाएगा। दीज आर ऑल प्रैक्टिकल रीजंस। वी से ओके, लेट्स नॉट डू इट राइट नाउ, लेट्स डू इट लेटर, एंड ट्रस्ट मी, ये लेटर बढ़ता चला जाएगा। अगर आप 30 के हैं तो आप कहेंगे अभी मैं 35 की हो जाऊं, फिर आप कहेंगे मैं 40 की हो जाऊं, फिर मैं 45 की हो जाऊं, फिर मैं 50, फिर मैं 60, फिर मेरे बच्चे की शादी हो जाए, फिर मेरी, कब तक? ये कसल है। ये कसल इतना ब्रॉड टर्म है कि ये छोटी चीजों से शुरू होता है और ये बड़ी चीजों तक चला जाता है। मोमिन जो है ना, वो इस ख्याल के साथ जी रहा होता है कि हर दिन मेरी जिंदगी का बहुत अहम है, अल्लाह ताला ने ये दिन दिया, मैंने आज का दिन कैसे इस्तेमाल किया, क्योंकि उसे पता है कि लाइफ कभी भी छिन जाएगी। तो वो ऐसे ठंडा नहीं बैठा हुआ होता कि जब कोई मौका आएगा या मेरे लिए कन्वीनियंट होगा मैं तब ये चीज करूंगी। आप सबसे पहले तो कुरान के साथ उम्मत मुस्लिमा का ओवरऑल ताल्लुक देखिए। प्रोक्रेस्टिनेशन, डिले डिले डिले। एक जुमला पता नहीं आपने सुना है या नहीं, मैंने बहुत सुना है इन 20 सालों में, पढ़ेंगे तो करना पड़ जाएगा। ये सुस्ती नहीं तो क्या है? यानी कुरान अगर पढ़ेंगे तो करना पड़ जाएगा, ये सुस्ती की एक शक्ल। ठीक है, पढ़ो ही नहीं,
प्रिटेंड करो वो, अच्छा सुस्ती उससे ज्यादा क्या है? मैं फुली नहीं कमिट करना चाहती। मतलब दुनिया की हर और चीज में हम फुली कमिटेड और फुली इन्वेस्टेड हैं, चाहे वो किचन के झाड़न धोने हो या अपने कपड़े टेलर से सिलवाने हो, वह परफेक्शन चाहिए। लेकिन दीन के मामले में अभी हो जाएगा, कसल कसल। और ये शैतान छोटी चीजों से कैसे स्टार्ट कराता है, जो आपको फजर के वक्त कैफियत होती है, जो आपको कज़ा रोजे रखने में कैफियत होती है। प्रोक्रास्टिनेशन लेजीनेस की एक फॉर्म है, और वो हम किए चले जाते हैं। हम कभी बुढ़ापे का इंतजार करते हैं, कभी हम किसी और चीज का इंतजार करते हैं, तो आगे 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 चलता चला जाता है। कुरान के साथ जो ताल्लुक है ना, और उसकी जो 5 चीजें हैं, मैं कल ही एक आलिम थे, उनका बहुत अच्छा ट्विटर पे थ्रेड था, मैं वो पढ़ रही थी। अब्दुल्ला मुलानी है, आई थिंक ही इज अ यंग स्कॉलर, नॉट वेरी फेमस बट वेरी गुड। उनका मैं देख रही थी कि उनसे किसी ने सवाल किया कि हम तो अभी इतने नेक हुए नहीं, तो हम तो अभी दावा नहीं कर सकते। ये भी लेजीनेस की एक फॉर्म। उन्होंने लंबा बहुत सारी ट्वीट्स पे मुनज़्ज़र जवाब दिया दैट यू हैव टू स्टार्ट, एंड समटाइम्स इन द प्रोसेस यू स्टार्ट गेटिंग बेटर, बट यू विल मे बी फिगर आउट व्हाट आर द मोस्ट ऑप्टिमल एंड वाइज वेज ऑफ डूइंग इट। आप हिकमत का इस्तेमाल करेंगे और आप थोड़ा थोड़ा दावा शुरू कर देंगे। सियासी मकासद के लिए 2 जुमले आजकल बड़े इस्तेमाल होते हैं ना, अब नहीं तो कब, हम नहीं तो कौन। मैं तो दीन के लिहाज से भी सोचती हूँ, अब नहीं तो कब, कितना टाइम चाहिए? अल्लाह ताला कह रहे हैं कितना टाइम चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस जहन में रखिए जिसमें है कि जिसको 60 साल अल्लाह ने दे दिए, फिर वो बंदा जाके कह ही नहीं सकता कि आई डिडंट गेट इनफ टाइम। और जो यंग है वो ये ना वेट करके बैठे रहेंगे जब 60 होंगे तब करेंगे, ठीक है। सो आज से और कसल से पनाह मांगी गई, फिर जुबन से पनाह मांगी गई। जुबन क्या है? बुजदिली। ये सब इंटर रिलेटेड हैं, और ये कुरान को महजूरा करने से रिलेटेड है। कुरान के साथ ताल्लुक मुस्तकिल और अमली वही लोग रख सकते हैं जिनमें थोड़ी लेवल ऑफ बहादुरी हो। इफ यू कीप केयरिंग ऑल योर लाइफ अबाउट व्हाट पीपल आर गोना से अबाउट यू, देन यू माइट एज वेल गिव अप। वो बुजदिली है ना, काहिली भी है, बुजदिली भी है, आजिज भी हो गए हैं, लोगों के आगे झुक चुके हैं या अपने नफ्स के आगे झुक चुके हैं। और बुजदिली इस लिहाज से है कि जब आप एक लीप ऑफ फेथ लेते हैं तो उसके कुछ कॉन्सिक्वेंसेस हमेशा होते हैं। हर जिंदगी में हर चीज जो मीनिंगफुल है या रिवॉर्ड वर्दी है या जिसका कुछ आपको अजर मिल सकता है, उसमें मेहनत भी लगती है और कुर्बानी भी लगती है। चाहे वो औलाद का पैदा करना है, चाहे वो शादी का रिश्ता है, चाहे वो तालीम हासिल करना है, चाहे वो जिसके हलाल कमाना है, आपको कुछ ना कुछ कुर्बानी देनी पड़ती है, जान की, माल की, वक्त की, अपनी मर्जी की। आप और मैं अपने बच्चों को हम लोग क्या कहते हैं जब उनके एग्जाम्स होने वाले होते हैं? बेटा डोंट वेस्ट टाइम। मेरा फिर बहैसियत दाई क्या काम है कि मैं आप लोगों को क्या कहूँ? डोंट वेस्ट टाइम। अब सोचे आपका बच्चा आपको आके कहे कि मैंने ओ लेवल्स तो कर लिए, मैं एक करना ही नहीं चाहता बिकॉज बहुत टफ पढ़ाई है, आपका क्या रिएक्शन होगा? फिर उसने एज कर लिया, वो कहे मैं आगे कुछ नहीं करना चाहता अब।
میں اس پڑھائی سے بہت ڈرتا ہوں. آپ سوچ سکتے ہیں قرآن کے دائی کو یہ بات کتنی دفعہ سننی پڑتی ہے جب اس کا اسٹوڈنٹ یا جسے وہ دعویٰ کر رہے ہیں وہ ہمت ہار بیٹھتا ہے. وہ کہتا ہے مجھے آگے نہیں جانا, یہ کافی ہے میرے لیے. کافی نہیں ہے. اللہ جبن سے بچا مجھے, اپنی پناہ میں لے لے, کہ میں بزدلی دکھا جاؤں. اگین بزدلی بہت طریقے سے ہوتی ہے. I've had students جو کہتے ہیں, خواتین, وہ کہتی ہیں سورہ نور نہیں پڑھنی, اس میں حجاب کا ذکر ہے. اور سورہ نور پڑھ لینے کے بعد بھی دوسری طرح کا جوبن ہے, کسل ہے, عجز ہے, اور یہ قرآن کے ہر حکم کے ساتھ ہے. اگر ہمیں سوشل ان کے خلاف بھی جانا تھا تو ہم ڈر رہے ہوتے ہیں, میں نہیں کر سکتی, میں نہیں کر سکتی. There is such an inherent and nurtured need for validation and acceptance and being accepted as part of a crowd that we just don't know how to be alone anymore with Allah. ہم خوف زدہ ہیں کہ ہم لوگوں سے ہٹ کے معاشرے میں کہیں نظر نہ آئیں, اور یہی ڈر کھائے جا رہا ہے ایمان کو. تو ان چیزوں سے پناہ مانگی گئی کہ اللہ تعالیٰ میں آپ کی راہ میں بزدلی نہ دکھاؤں. اگلا اور آج کا آخری پوائنٹ, کیونکہ آج 4 ہم نے لینے تھے, والبخل. بخل is stinginess, دل کا چھوٹا پن. بخل اردو میں بھی لفظ استعمال ہوتا ہے, جنروسٹی کا اپوزٹ ہے, ٹھیک ہے. اچھا, جنروسٹی کس چیز میں ہوتی ہے؟ اپوزٹس کو چلیں دیکھ لیتے ہیں نا, کہ ہم کہیں کہ فلاں بہت بڑے دل والا ہے, یا میں نے ہو سکتا دل میں سوچا ہوا میں تو بہت ہی بڑے دل والی ہوں. یہ تو اب اللہ ہی فیصلہ کرے گا کہ ہم بخیل ہیں یا نہیں, اللہ نہ کرے. اور ان لوگوں میں سے جنہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بہت جن سے ناراض ہوگا, ان میں سے ایک بخیل ہے. اور قرآن پاک کی ایک حسین آیت ہے جس میں ہے, آتا ہے وَمَن یُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ, اور جو کوئی اپنے نفس کے شح سے بچا لیا گیا. مترادفات کی بکس جن کے پاس ہے آن لائن دیکھ سکتے ہیں, وہ بخل یا سٹنجینس کے لیے ملٹیپل ورڈز دیکھیں ضرور, اینڈ انشاءاللہ وی شوڈ کریٹ اے پوسٹ آن اٹ آلسو, بیکاز دل کا چھوٹا پن مال میں بھی ہوتا ہے. تو کئی لوگ آپ دیکھیں گے کہ وہ بہت کھلے دل سے تحفے تحائف دیتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے بڑا پسند کیا ہے, کھانا بہت کھلاتے ہیں, صدقہ بہت دیتے ہیں نا, الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے کسی کسی کا دل بڑا کیا ہوا ہوتا ہے, پر تعریف نہیں کر پاتے. اچھا, تعریف تو منع ہے اس لحاظ سے, لیکن ضروری نہیں اگلے کے سامنے آپ کر رہے ہو, آپ ہو سکتا ہے دوسرے کے پیچھے اس کے بارے میں اچھائی بول رہے ہیں. اپنے دل میں بھی کئی دفعہ کسی کی تعریف نہیں کر پاتے ہیں, کیونکہ ایگو اتنا بڑا ہے, اور اتنا دل نے وہ ایک سیٹ اپ کیا ہوا ہے کہ میں سب سے اچھی ہوں, کہ تعریف نہیں کر پاتے دوسرے کی. شوح کا لفظ تو بہت ڈیپ ہے, تو میں جب انشاءاللہ قرآن میں وقت آئے گا تو اس پہ جاؤں گی. مگر مال, کریڈٹ, پھر یہ کہ اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں ان کو شیئر کرنا. کتنے کیسز میں فیملی کے جو ریلیشن شپس ہوتے ہیں ان میں سب سے زیادہ نفس کا شوق ہی تو ہے. ساس کو نفس کا بخل ہونے لگتا ہے, اور بیوی کو بھی ہونے لگتا ہے, and then there is a tug of war. یہ بخیلی ہے نا, آپ شیئر نہیں کر پا رہے.
اب اگر وہ آفس سے آ کے ماں کے روم میں پہلے جا کے بیٹھ جاتا ہے تو پرابلم ہے، کیونکہ یہ چیز تو اب میری ہے. اور اسی طرح اگر وہ بیوی کے پاس پہلے چلا گیا تو ماں کو پرابلم ہے، کیونکہ وہ سمجھتی ہے یہ چیز تو میری ہے، اور یہ نفس کا بخل ہے. when we are unable to share. پھر علم کا شیئر کرنا. آپ کو کامن موسٹ ایگزامپل بخل کی بتاؤں، اور یہ میں کئی دفعہ کہہ چکی ہوں, and as women it's even petty to think about it, but yes that's how it is. پوری ریسیپی کسی کو بتا دیں گے, ایک کی انگریڈینٹ چھپا کے رکھ لیں گے. بخل نہیں تو کیا ہے؟ آپ کی کھیر بڑی اچھی ہے, اس میں کیا ہے؟ ساری کہانی بتا دی, ایوری ڈے بیچ میں سے غائب کر دیا. لک ایٹ اس, ہم کیا کرتے ہیں, ہمارے ننھے ننھے دل. سارا کام آپ کے ساتھ آپ کی ہیلپر یا میڈ کروا رہی ہے. دعوت میں آپ کہتے ہیں یہ میں نے پکایا ہے. نو کریڈٹ. ویئر آر وی؟ واٹ آر وی ایون تھنکنگ؟ بخل بہت ساری چیزوں میں ہوتا ہے. یہ اگر آپ غور کرو تو یہ بخل ہی ہے جس میں ہم, یہ جو سارا مسئلہ ہے معاشرے میں ایک دوسرے سے مقابلہ کرنے کا, کیا اس کا تعلق بخل سے ہے؟ آپ کے دیور یا جیٹھ کے بچے کی شادی ہوئی تھی, یا آپ کے بہن کے بچے کی شادی ہوئی تھی, ٹھیک ہے اوکے, یا آپ کے کلوز فرینڈز کے بچے کی شادی, اور آپ کے سامنے ان کی جو شادی کے ارینجمنٹ سے ان کی بہت تعریفیں ہو رہی ہیں, آپ کا دل ایسے دھڑل دھڑل ہو رہا ہے, کیا میرے بچے کی شادی بھی اتنی ہی اچھی ہوگی؟ کیا میرے بچے کی شادی اتنی اچھی ہوئی ہے؟ کیا اس کے بچے کے جو مارکس آئے وہ میرے بچے کے ہیں؟ یہ دعوت میں ایسی لگ رہی ہے تو میں دعوت میں کیسی لگ رہی ہوں؟ او نو, اس نے بھی وہی پہن لیا زارا شاہ جہاں کا جو میں پہن کے اس دعوت میں گئی. یہ بخل نہیں تو کیا ہے؟ ننھے ننھے دل اپنے چھوٹے چھوٹے ڈبوں میں خوش. شیشے کے سامنے تو ہر ایک اچھا لگ رہا ہوتا ہے unless you have self esteem issues. پھر دعوت میں جاتے ہیں تو اپنے آپ کو دوسروں کے لینس سے دیکھ رہے ہوتے ہیں اور دوسروں کو اپنے لینس سے دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو دل بڑا کریں. حسد اس کا ایک بائی پروڈکٹ ہے, چھوٹے دل ہونے کا بائی پروڈکٹ پھر جیلسی ہے, ٹھیک ہے. اور یہ کہاں سے شروع ہو جاتی ہے؟ شیطان کا یہ اکثیر وار ہے. پہلا قتل کس بات پہ ہوا تھا؟ دل کے بخل کی وجہ سے ہوا تھا. اس کا ایکسپٹ ہوا آسمان سے, میری قربانی ایکسپٹ نہیں ہوئی, بھائی کو قتل ہی کر دو, ختم, ڈن. حابیل اور قابیل کی جو سٹوری ہے وہ کیا ہے؟ اچھا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بتایا؟ رشک صرف دو صورتوں میں جائز ہے. یا تو دیکھو کہ ایک شخص کے پاس مال ہے اور وہ رب کی راہ میں خرچ رہا ہے, یا تو دیکھو کہ ایک شخص کے پاس علم ہے اور وہ رب کی راہ میں خرچ رہا ہے. تو کپڑے, ریسیپیز, گھر, ٹریول, میاں گورا ہے یا نہیں ہے گورا, ہائٹ کتنی ہے, میں انگلش کے کیا الفاظ استعمال کرتی ہوں, میں کتنی لٹرری ہوں, میں کتنی پالشڈ ہوں, میں کتنی سٹل ہوں, all down the drain, nothing, it counts for nothing, ہباء منصورا, کوئی فائدہ نہیں ہے. دو چیزیں ہیں, یا تو علم, اور علم میں یاد رکھیں پھر ظاہر ہے وہ شخص پھر انرجی بھی لگا رہا ہے, وہ ٹائم بھی لگا رہا ہے,
آپ اسے دیکھیں اور کہیں کاش میں اس سے بھی آگے کا سوچ سکوں, کاش میں اور زیادہ کر سکوں, رشک, اللہ مجھے اس سے بھی زیادہ کروا دے, تو نے اسے دیا ہے نا یہ اپرچونٹی, تو مجھے بھی دے. یہاں یہ حضرت عمر یہی کر رہے ہوتے تھے کانسٹنٹلی ود حضرت ابوبکر. ہمارے رشک کن چیزوں پہ ہوتے ہیں جو آج ہیں اور کل نہیں ہیں؟ nothing lasting. It's like those particles in the sunlight, they're going to scatter and there'll be nothing left. So think about how this 23 pronged dua of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is related to a lot of the study of the Quran that we do. And the takeaway, one important takeaway, is work on your skill of duas and conversation with Allah subhanahu wa ta'ala. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح رب سے بات کرتے تھے اور دعا کرتے تھے, یہ مہارت حاصل کیجئے. ایک ایک اسپیسیفک چیز آپ دیکھ رہے ہیں, سبحان اللہ وہ سوچ رہے ہیں. Now you know why his سیرہ is a miracle in itself. وہ ایک ایک اسپیسیفک, اور کیوں ان سے محبت ایمان کا حصہ ہے, اور کیوں قرآن میں ان سے کہلوایا گیا ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرو, اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا. آج ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی محبت کی بات کی ہے, وہ کیا چیزیں تھی جن کی وجہ سے ان پہ پیار آتا ہے. If there's nothing else, then there's this desire, innate desire to correct ourselves, to make ourselves better. اگر ہم نے سیکھنا اور گرو کرنا اور بہتر ہونا چھوڑ دینا ہے تو پھر زندگی وہیں, اس کا مطلب ہے تھم گئی ہے, اسٹیٹک ہو گئے ہیں آپ. زندگی کا پانی اب بہہ نہیں رہا, وہ ایک جگہ جمود کا شکار ہے, اور جب کوئی چیز جمود کا شکار ہو جاتی ہے تو اس سے اسمیل آنا شروع ہو جاتی ہے, وہ روٹ کرنے لگ جاتا ہے. قرآن مستقل ہمیں بڑھنے کی توفیق دیتا ہے اور سکھاتا ہے اور ہاتھ پکڑ کے چلاتا ہے. چاہے آپ کی عمر 75 سال ہے, چاہے آپ کی عمر 25 سال ہے, قرآن گروتھ کرواتا رہے گا. چاہے آپ امیر ہیں, غریب ہیں, آپ اردو اسپیکنگ ہیں یا آپ انگلش اسپیکنگ ہیں, ڈزنٹ میٹر. قرآن کا کام ہمیں گرو کروانا ہے. اور اس کے آڑے میں کیا چیزیں آتی ہیں؟ عجز, کسل, بخل, جبن. تو اگر اخلاق کو سنوارنے کے لحاظ سے بھی اس دعا کو دیکھا جائے تو this is beautiful. So this is, today we've just scraped the top. We'll inshallah keep going and digging deeper. Inshallah ta'ala lazim.